Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, I am your teacher Shugufta Kader, teacher BMS Yarulangir. Today I am going to teach you it's class 7th geography and the lesson is water. Today we are going to study its next part, that is हमने इसमें बच्चों पढ़ा था. As you are already known that we have read its in this lesson. This is water cycle and some sources of water हमने पढ़े थे. इसके बाद हमने पढ़ा था distribution of water bodies, ये भी पढ़ा था मैंने. तो इसके बाद अब टर्न है यहाँ पे दिया गया है एक पैराग्राफ. ये बोल रहा है हमें एसेंशियल वाटर हमारे लिए कितना एसेंशियल है, कितना ज़रूरी है. बच्चों आप जानते हो कि पानी जो है वो हमारे सर्वाइवल के लिए, वो हमारे ज़िंदा रहने के लिए कितना ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. अगर हम कभी प्यास लगती है तो हमें पानी के बगैर हमारी कोई चीज़ हमारी थर्स्ट को क्वेंच नहीं कर सकता है. दैट इज़ वाटर जो हमारी थर्स्ट को क्वेंच करता है. एंड तो इसका मतलब है कि अगर हम हमें पानी का इस्तेमाल सही से करना चाहिए. हमें पानी को बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना चाहिए. अगर हम ऐसा कर रहे हैं तो वी आर वेस्टिंग ए प्रेशियस सोर्स. ठीक है, एक कीमती रिसोर्स को हम ज़ाया कर रहे हैं अगर हम पानी केयरलेसली यूज़ कर रहे हैं. सो अवॉइड दीज थिंग्स, टेक केयर ऑफ दिस प्रेशियस गिफ्ट फ्रॉम आवर गॉड. तो एक बच्चों यहाँ से अब स्टार्ट होता है ओशन सर्कुलेशन. ओशन जो होते हैं वहाँ पे सर्कुलेशन कैसी होती है. ओशंस जो होते हैं बच्चों, ओशंस में क्या होता है, ओशंस में वाटर जो है, पानी जो है कीप्स मूविंग कंटिन्यूसली. वहाँ पे पानी कंटिन्यूसली मूव करता रहता है. कहाँ पे, ओशंस में हमेशा पानी मूव करता रहता है, मूव चलता रहता है, मूव करता रहता है. तो उससे क्या होता है, यहाँ पे 3 टाइप्स की मूवमेंट्स ऑकर होती है, मूवमेंट्स होती है. कहाँ पे, ओशंस. देयर आर 3 टाइप्स ऑफ मूवमेंट्स दैट ऑकर इन ओशंस. दीज आर वेव्स, टाइड्स एंड ओशन करंट्स. वेव्स, टाइड्स एंड ओशन करंट्स. पहले हम वेव्स के बारे में पढ़ते हैं. यहाँ पे एक पहले कॉलम एक दिया गया है. दिस इज़ March 22nd is celebrated as World Water Day, when the need to conserve water is reinforced in different ways. ठीक है, यहाँ पे वर्ल्ड वाटर डे मनाया जाता है 22nd ऑफ मार्च. पूरे दुनिया में पानी का दिन मनाया जाता है 22nd ऑफ मार्च. तो आप ये याद रखना, दिस इज़ एन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एंड ये आपको पूछा भी जा सकता है कहीं पे. व्हेन इज़ वर्ल्ड वाटर डे सेलिब्रेटेड, 22nd ऑफ मार्च. तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हमारे स्टार्ट होती है ओशन सर्कुलेशन में पहले वेव्स आती है. क्या आती है, वेव्स. बच्चों वेव्स क्या होती है, बोलते हैं वेव्स होती है जब पानी जो होता है, जो इसकी ओशन की सरफेस पे पानी जब चलता है, ओशन की सरफेस पे पानी जब ऑल्टरनेटली राइज एंड फॉल होता है. दिस इज़ लाइक दिस. जैसे यहाँ पे पानी चढ़ गया, ऊपर राइज हो गया, फॉल हो गया, राइज हो गया, फॉल हो गया, राइज हो गया, फॉल. दिस राइज एंड फॉल ऑफ वाटर ऑन ओशन सरफेस इज़ नोन एज वेव्स. दीज आर नोन एज वेव्स. इनको हम वेव्स बोलते हैं, लहरें बोलते हैं, समंदर की लहरें. जब ओशंस पे पानी ऊपर से नीचे अल्टरनेटली हो जाता है, इसकी मूवमेंट ऐसे हो जाती है, देन दीज आर नोन एज वेव्स. इनको हम वेव्स बोलते हैं, लहरें भी हम बोलते हैं इनको. ये वेव्स कैसे बनती है, जब पानी की ओशन की सतह पे क्या चलती है, हवाएं चलती है, उससे वेव्स बनती हैं. एज स्ट्रॉन्ग द विंड इज़, जितना जो विंड होता है, द स्ट्रॉन्गर द विंड ब्लोज. जितनी तेज़ी से हवाएं चलती है, द बिगर द वेव्स बिकम्स, जो उतनी बड़ी वेव्स बनती है. इसका मतलब है जितनी तेज़ी से हवाएं समंदर की ओशंस की सतह पे चलती है, उतनी तेज़ी से वेव्स बनती हैं. तो यहाँ पे एक और बोला गया हमको, वेव्स आपको समझ आएगी, आई. When the water on the surface of the ocean rises and falls alternately, they are called waves. तो इसके बाद है
جب اسٹارم آتا ہے، جب طوفان آتا ہے بچوں، دا ونڈس بلوئنگ ایٹ ویری ہائی اسپیڈ. آپ کو پتہ ہے طوفان میں کیا ہوتا ہے، ہوائیں جو ہے وہ بہت زیادہ تیز چلتی ہے. ان تیز ہواؤں سے کیا ہوتا ہے، ان تیز ہواؤں سے ہیوج ویوز بنتی ہے، بڑی بڑی ویوز بنتی ہے، بہت ہیوج ویوز بنتی ہے. تو یہ جو ویوز ہوتی ہے یہ کیا کر سکتی ہے، دیز کین کاز ڈسٹرکشن، یہ ڈسٹرکشن کر سکتی ہے، ٹریمنڈس ڈسٹرکشن، بہت زیادہ تباہی مچا سکتی ہے یہ ویوز. کون سی ویوز، جب اسٹارم، جب کوئی طوفان آتا ہے تو اس میں ہوائیں تیز چلتی ہے تو اس سے بڑی بڑی ویوز بنتی ہے، ہیوج ویوز بنتی ہے. اور یہ ویوز کیا کر سکتی ہے، ٹریمنڈس ڈسٹرکشن، یہ ڈسٹرکٹ کرتی ہے، سب کچھ تباہ کر سکتی ہے. اینڈ ارتھ کوئک، جب کوئی ارتھ کوئک آتا ہے، زلزلہ آتا ہے، والکنو کوئی پھٹ جاتا ہے، ایرپشن ہو جاتا ہے اور انڈر واٹر لینڈ سلائڈس ہو جاتے ہیں. انڈر واٹر لینڈ سلائڈس کا مطلب ہے زمین کی، پانی کے اندر جو لینڈ ہوتا ہے نیچے سے، اس میں لینڈ سلائڈس ہو جاتی ہے، زمین کھسکتی رہتی ہے. تو اس کی وجہ سے جو پانی کا بہاؤ ہے، جو پانی کا بہاؤ ہے اوشین میں، وہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے. تو اس سے کیا ہو جاتا ہے، تو اس سے کیا ہو، شفٹ لارج، یہ جو ویوز ہے، یہ جو لینڈ سلائڈس ہے، یہ شفٹ لارج اماؤنٹس آف اوشین واٹر، یہ بہت سارا اماؤنٹ آف واٹر جو ہے اوشین سے شفٹ کر سکتی ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ. بہت زیادہ پانی جا سکتا، پانی کا بہاؤ بڑھ جاتا ہے اوشینز میں. تو اس سے کیا ہو جاتا ہے، اس سے پانی کے فورس بڑھنے سے کیا ہو جاتا ہے، تو بہت ساری بڑی ویوز بنتی ہے. تو اس سے ایک ویو بنتی ہے، تو بڑی بہت ہیوج ٹائڈل ویو بنتی ہے، اس کو ہم بولتے ہیں سونامی. کیا بولتے ہیں، سونامی. سونامی جو ہوتی ہے اس کی سپیڈ کتنی ہو، یہ کتنا اونچا چڑھ سکتی ہے، 15 میٹر سے اونچا چڑھ سکتی ہے ایک سونامی. کس سے بنتی ہے، اسٹارم آنے سے، طوفان آنے سے. جب ہوائیں تیز چلتی ہے، پانی یا کبھی ارتھ کوئک یا کبھی والکینو کی ایرپشن ہو جاتا ہے، یا کبھی لینڈ سلائڈس ہوتے ہیں، پانی کی سطح کے زمین، پانی کے زمین کے اندر سے، پانی کے اندر جو زمین ہوتی ہے اس پہ لینڈ سلائڈس ہوتے رہتے ہیں، اس سے پانی کا بہاؤ بڑھتا ہے اور بڑی ہیوج ٹائڈل ویوز بنتی ہے، ان کو ہم سونامی بولتے ہیں. تو یہ سونامی جو ہوتی ہے یہ 15 میٹر ہائی جا سکتی ہے اور نیچے واپس آ سکتی ہے، اتنی بڑی ویو ہوتی ہے یہ. تو جو آج تک دیکھی گئی ہے سب سے لارجسٹ سونامی ایور میجرڈ واز 150 میٹرز. جو سب سے بڑی سونامی تھی آج تک وہ کتنی تھی، 150 میٹرز. یہاں پہ دکھایا گیا ہے دا لارجسٹ سونامی ایور میجرڈ واز 150 میٹرز ہائی، بہت 150 میٹرز اونچی تھی. یہ جو ویوز ہوتی ہے، سونامی کی ویوز جو ہوتی ہے، یہ ٹریول کر سکتی ہے 700 کلومیٹرز پر آور. ایک گھنٹے میں یہ 700 کلومیٹر چل سکتی ہے تیز، ٹھیک ہے، اتنی ان کی رفتار ہوتی ہے. تو 2004 میں کیا آیا تھا، کوسٹل ایریاز آف انڈیا میں آیا تھا، کہاں کیا آیا تھا، ایک سونامی آئی تھی اس ٹائم. کہاں پہ، 2004 میں، کوسٹل ایریاز آف انڈیا میں. تو اندرا پوائنٹ ان انڈومان اینڈ نکوبار آئیلینڈز گاٹ سبمرجڈ آفٹر دا سونامی. جب یہ سونامی آئی تھی تو انڈومان اینڈ نکوبار میں جو اندرا پوائنٹ تھا وہ بالکل اس کے آئیلینڈز، انڈومان اینڈ نکوبار آئیلینڈز گاٹ سبمرجڈ، وہ سبمرج ہو گئے، وہ ختم ہو گئے تھے، دب گئے تھے. تو اس سونامی کی وجہ سے یہاں پہ ایک دیا گیا ہے، سونامی از اے جاپانیز ورڈ that means harbor waves and the harbors get destroyed whenever there is tsunami. Tsunami is a Japanese word that means سونامی کا مطلب ہے، جاپانیز ورڈ ہے، اس کا مطلب کیا ہے، ہاربر ویوز. ہاربر ویوز ہوتا ہے، ہاربر ہوتی ہے بندرگاہ، جہاں پہ جہاز رکے ہوتے ہیں بندرگاہ میں. تو یہ ان ہاربرز کو ڈیمیج کرتا ہے، ڈسٹروائے کرتا ہے، ٹھیک ہے. ایز دا ہاربرز گیٹ ڈسٹرائڈ وین ایور دیر از سونامی، جب بھی سونامی آتی ہے تو ہاربرز ڈسٹرائے ہو جاتے ہیں. تو یہ اپنے بچوں ہم نے یہاں پہ پڑھا ویوز، اس کے بعد پڑھا سونامی کیا ہوتی ہے. اینڈ دیٹ از آل اباؤٹ ٹوڈیز ٹاپک. انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک وی ول پروسیڈ دس چیپٹر. Till then, Allah Hafiz.